मोहब्बत ताबेदारी मांगती है, मुकाबला नहीं। ड्रामा जैसे आपकी मर्जी, मुआशरे का कड़वा सच। खुदाए जज्बे दिल की मगर तासीर है उल्टी के, जितना खींचता हूँ उतना खींचता जाता है। गालिब का ये शेर अलीज़े और शेरी की शादी शुदा ज़िंदगी को बयान करता है। अलीज़े को अपनी काबिलियत खुद एतमादी के ज़रिए एक बाइख्तियार और आज़ाद पंछी बनने की जस्तजू है, तो शीरी को अपने अमीर होने और मर्दानगी पर गुरूर है। दोनों अपने इन्हीं हथियारों से पंजा आजमाई की कोशिश में मसरूफ़ अमल हैं। इस जंग का आगाज़ दोनों की शादी की पहली रात ही हो गया था, जब शीरी अपनी नई नवेली दुल्हन से कहता है कि आज से तुम वही कहोगी जो मैं कहूँगा, आज से तुम मेरी पसंद का पहनोगी। इब्तदा में ऐसा लगा कि अलीज़े और शेरी ये बात समझने से कासिर हैं कि ताली हमेशा दोनों हाथ से बजती है। दो लोगों के ताल्लुक़ निभाने में कभी किसी एक को सर झुकाना पड़ता है तो कभी दूसरे को। अपनी ख्वाहिशात और अना के बुत को तोड़ना पड़ता है और न चाहते हुए भी दूसरे के मान का पास रखना होता है। ऐसे में ये अहमियत नहीं रखता कि आप किस मर्तबे पर फायज हैं या आप कितने अमीर या गरीब हैं। बात हो रही है ड्रामा जैसे आपकी मर्जी की, जिसमें मीकाल जुल्फ़कार, शेरी, दरफिशां सलीम, अलीज़े, किरण मलिक, अली सफ़ीना, जावेद शेख और दीगर अहम किरदार निभा रहे हैं। ड्रामा को नायका जाफरी ने तहरीर किया है, जबकि सबा हमीद ने इसकी हिदायतकारी के फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। ड्रामे की कहानी शेरी और अलीज़े के गिर्द घूमती है, जिसमें शेरी का किरदार कभी एक चालाक लोमड़ी तो कभी मोहब्बत में मजनून बनने की मानंद नज़र आता है, लेकिन इसका मकसद सिर्फ अपने आप की बड़ाई और बरतरी हासिल करना है। इसके बरक्स अलीज़े एक खुद मुख्तार और न सिर्फ अपने बल्कि दूसरों के हक़ के लिए आवाज़ उठाने वाली एक उड़ती फिरती चिड़िया है, जिसके लिए इसका प्रोफेशनल कैरियर सबसे अहम है, और इस चिड़िया का आज़ाद रहना इसके शौहर नामदार से बर्दाश्त नहीं हो रहा है। वो अपनी बीवी को रिवायती बीवी के दौर घर तक महदूद करना चाहता है। इस ज़मन में वो हर पल इस कोशिश में लगा है कि कैसे इसके पंछी के पर काटे जाएं, जैसा कि शेरी का मानना है कि अगर किसी चीज़ को पसंद करो तो उसे कैद कर लो ताकि वो कहीं जा न सके। ड्रामे का हर किरदार एक दूसरे से मुंसलिक है। जहां दौलत के घमंड में शेरी अपने आप को बादशाह तस्वर करता है, तो वहीं उसकी बहन भी अपने आप को मलका समझती है। अपने से नीचे काम करने वालों को इंसान न समझना, दुनिया पर हुक्म सादिर करना, नेकी की गरज, अपनी तारीफ सुनना और अपनी मर्जी के खिलाफ होने वाले किसी भी काम पर आग बगोला हो जाना, दोनों बहन भाई का शेवा है। फ़र्क सिर्फ ये है कि इसकी बहन अपने रोब और दबदबे से दुनिया को जीतना चाहती है, तो शेरी अपनी वाहवाह और जीत के लिए जज्बात, मोहब्बत और झूठ का सहारा लेता है। बाज़ औक़ात इसमें नफ्सियाती मरीज़ या बीमार सोच रखने वाले झलक नुमायाँ होती है, जो अपनी बीवी को काबिलियत में अपने बराबर देखना या किसी के मुंह से उसकी तारीफ सुनना बर्दाश्त नहीं कर सकता है। अलीज़े के पूरे किरदार की तारीफ ड्रामे एक डायलॉग पर मबनी है कि जिसको दाना पानी दो, छाँव दो, उसको पाबंद न करो, उसकी आज़ादी का एहसास करो, आखिर इसका भी अपना कोई वजूद है। मुआशरे की तल्ख हकीकत। जिस तरह ड्रामे में क्लास सिस्टम, दोहरा मयार, पदरशाही और ख़ानदानी ताल्लुक़ को पेश किया गया है, वो कोई नई या ढकी छुपी बात नहीं, क्योंकि हम मुआशरे में अक्सर अकरबा परवरी की ऐसी मिसालें देखते रहते हैं जहां अलीज़े के लिए इसका खुद मुख्तार होना जुर्म हो रहा है, तो वहीं शेरी की बहन नताशा को बाइख्तियार बनाने के लिए के अमल आज़ादी है। इसलिए अगर ये कहा जाए कि ड्रामे में औरत के किरदार को बुरा या मर्द के किरदार को यकतरफा तौर पर अच्छा दिखाया गया है, तो सरासर गलत होगा,
کیونکہ جہاں شعری کو دولت اور مردانگی کے باعث مغرور دکھایا گیا، وہیں شعری کے امیر والد اور علیزے کے اپر مڈل کلاس والد کو خاندانی تعلق پر نبھانے والے، صحیح اور غلط کی سمجھ رکھنے اور عورت کو مکمل آزادی دینے والے مرد کے طور پر دیا گیا ہے۔ دراصل یہ معاشرے کا وہ کڑوا سچ ہے جسے شعری جیسے سوچ رکھنے والے بہت سے مرد ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ انہیں اڑتے پرندے اچھے تو لگتے ہیں، لیکن جیسے ہی وہ ان کی پہنچ میں ہوں تو ان پرندوں کو قید کرنے کی چاہ میں ہوتے ہیں۔ دوسری جانب جہاں علیزے کی ماں دقیانوسی خیالات کی مالک ہیں، تو وہیں اس کی چھوٹی بہن رمزہ خاندانی رسم و رواج سے باغی ہے۔ بلا شبہ بہت سے معاملات میں وہ حق پر ہوتی ہے، لیکن اس کا طرز عمل ایک الجھی ہوئی کنفیوز لڑکی کی عکاسی کرتا ہے، جو نہ جھکنا پسند کرتی ہے اور نہ خاندانی رسم و رواج کے لیے قربانی دینے کے قائل ہے۔ وہ ہر ممکن کوشش کرتی ہے علیزے کو اس کے مغرور اور چالاک شوہر سے چھٹکارا مل جائے۔ جس طرح آئے دن سوشل میڈیا پر ڈراموں میں عورت کے حوالے حقیقت یا منفی کردار پر تنقید کی جاتی ہے، اسی طرح یہ کردار بھی ہمارے معاشرے کی اس سوچ کی عکاسی ہے جس کی وجہ سے رشتوں میں سمجھوتہ نامی لفظ کا خاتمہ ہوتا رہتا ہے اور ہر سال طلاق کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آخری قسط۔ گزشتہ روز ڈرامہ سیریل جیسی آپ کی مرضی کی آخری قسط نشر ہوئی تو بہت سے مداحوں نے اس اختتام کو پسند کیا، جن کا خیال ہے کہ ایک نشہ آور شخص سے بریک اپ بذات خود ایک خوش کن اختتام ہے۔ مداحوں نے علیزے کے بہادر فیصلے لینے پر تعریف کی، تاہم دوسروں نے مشورہ دیا کہ علیزے اپنے بیٹے کی خاطر شعری کے ساتھ صلح کر سکتی تھیں۔ مداحوں نے سسر کی مرضی پر بھی سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ یہ غیر حقیقت پسندانہ ہے، کیونکہ خواتین شاذ و نادر ہی اپنی جائیداد کی وارث ہوتی ہیں۔ ایسے میں کچھ شائقین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اختتام کافی بورنگ تھا۔ ڈرامے میں یہ بھی محسوس ہوا کہ سب کچھ کتنا حقیقت پسندانہ ہے، کس طرح بہت سے معاملات میں مائیں بغیر کچھ معلوم کیے اپنے بیٹوں کے خلاف ہو جاتی ہیں۔ جیسے جیسے کہانی آگے بڑھتی جا رہی ہے تو لوگوں میں اس طرح پیدا کیا جا رہا ہے۔ شعری آرام سے اپنے منصوبے پر کام کر رہا ہے اور علیزے اب صحیح اور غلط بتانے کے قابل نہیں ہے۔ علیزے کے آزادانہ خیالات کو قید کرنے سے لے کر اس کی ملازمت سے آزادی تک شعری نے ایک کے بعد ایک چالیں چلی۔ علیزے جس طرح صورتحال سے گزری وہ ہمارے معاشرے میں بہت سی خواتین کے لیے ایک تلخ حقیقت ہے، اور یہی وجہ ہے جو ڈرامے کی مقبولیت کا سبب بن رہی ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی دل دہلا دینے والی حقیقت ہے جسے ہمارے ارد گرد بے شمار خواتین برداشت کرتی ہیں اور نہ چاہتے ہوئے زندگی کو جینے کے بجائے تعلق نبھائے رہتی ہوئی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اجیرن زندگی گزارنے سے طلاق لے کر چھٹکارا حاصل کرنا بہتر ہے، لیکن ایک پہلو یہ بھی غلط نہیں ہے کہ محبت اور رشتوں کے توازن کو برقرار رکھنے میں دو فرد کے درمیان بھروسہ، خلوص اور سمجھوتے کی باریک دوڑیں ہوتی ہیں۔ اگر اس میں برابری کا مقابلہ کیا جائے تو یہ ڈوریں ٹوٹ جاتی ہیں۔ نتیجتاً اس ڈور کو ٹوٹنے سے بچانے اور ایک کو خوش کرنے کے لیے کسی دوسرے کو اپنا آپ، اپنی صلاحیت اور خواہش کو تباہ کرنا پڑتا ہے، اور یہی کچھ ڈرامے میں مزید دکھایا جانے والا ہے۔ یہ یوں کہیں ڈرامے کا اسپوائلر ٹائٹل سانگ میں پہلے ہی بتا دیا گیا ہے تو غلط نہ ہوگا کہ ذرا ذرا مجھے تباہ کر کے تجھے کیا ملا۔ تنقیدی جائزہ۔ ڈرامے میں موجود تقریباً ہر اداکار نے اپنے کردار کے ساتھ انصاف کرنے کی کوشش کی ہے۔ کہانی بہت منفرد یا نئی تو نہیں ہے، لیکن بیان کرنے کا انداز متاثر کن ہے۔ ڈرامے کے مصنفہ اور ہدایت کار نے بے شک اپنی تخلیقی صلاحیت کا فن دیکھنے والوں تک پہنچایا ہے۔ ڈرامے کی عکس بندی میں بعض جگہ جھول دکھائی دیے، لیکن اگلے منظر کو اتنی گہرائی کے ساتھ حقیقت پسندانہ طور پر دکھایا گیا کہ اس نے گزشتہ عیب پر پردہ ڈال دیا۔